सब तारीफें उसी के लिए जो रहमतों का समुंदर है, जो हर दिल का हाल जानता है। अल्हम्दुलिल्लाह। हम्द और सना है उस पाक ज़ात के लिए जिसकी रहमत की कोई हद नहीं। आज हम एक ऐसी अजीम दुआ और हम्द लेकर हाजिर हुए हैं जिसे पढ़ने से दिलों को सुकून मिलता है, मुश्किलें आसान होती हैं और अल्लाह की रहमत बरसती है। तो इस मुकद्दस हम्द को दिल से तवज्जो के साथ सुनिए, पढ़िए और अपनी झोलियां अल्लाह की रहमतों से भर लीजिए। ये एक ऐसा अमल है जो दो बड़े राज अपने अंदर समेटे हुए है। जब कोई इस दुआ को पढ़ता है और किसी खास मकसद के लिए पढ़ता है, तो सूरज ढलने से पहले ही उसकी परेशानी हल हो जाती है, उसकी मुश्किलें खत्म हो जाती हैं और उसकी नाकामियां कामयाबी में बदल जाती हैं। फिर ये भी फरमाया गया कि अगर तुम चाहते हो कि समंदर के अंदर के खजाने तुम्हारे हो जाएं, जमीन के अंदर छुपे दफीने तुम्हारे हो जाएं, लोगों के दिलों में तुम्हारी मोहब्बत बस जाए और उनके चेहरों पर तुम्हारे लिए खुशी और बसशत का नूर हो, तो इस अमल को ज़रूर अपनाओ। मुहद्दिसीन ने लिखा है कि जो इस अमल को करेगा, अगर लाखों जादूगर भी उस पर जादू करने की कोशिश करें, तो अल्लाह आसमानों से ऐसे रहमतों और बरकतों के बादल भेजेगा जो उसके लिए ढाल बन जाएंगे। उसकी मुसीबतें खत्म हो जाएंगी, जादू का असर टूट जाएगा, दुश्मन नाकाम होंगे और हालात की तलखियां मिट जाएंगी। अल्लाह की रहमतों का दर खुल जाएगा। अल्लाह अपने प्यारे हबीब मोहम्मद और उनके अहले बैत की निस्बत से उस पर रहमतें और खुशहाली नाजिल करेगा। उसकी नस्लों के लिए जमीन खजाने उगलेगी, आसमान से रहमतें बरसेंगी, समंदर से नेमतें अता होंगी और लोगों के दिलों में उसके लिए मोहब्बत डाली जाएगी। क्या आप चाहते हैं कि सातों आसमानों से रहमत बरसे, सातों ज़मीनें आपके लिए खजाने उगले, लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत हो और उनके चेहरों से आपके लिए खुशी झलकती हो? आपके घर में रहमतें, बरकतें और रिज़्क़ के खजाने बरसें। अगर आप पर जादू, नज़र बद या किसी का हसद है, तो वह सब खत्म हो जाए। अल्लाह आपकी तमाम परेशानियों को दूर करके आपको बेपनाह खुशियाँ और राहतें अता करे। अगर हाँ, तो आज ही इस अमल को अपनाएं और सच्चे दिल से अल्लाह की बारगाह में दुआ कीजिए। यकीन मानिए, जब दिल से पुकार होगी, तो आसमानों से रहमतें बरसेंगी और आपकी हर मुश्किल आसान हो जाएगी। एक रोज़ इमाम की बारगाह में एक औरत आई। उसकी आंखों में बेचैनी थी, चेहरा उतरा हुआ और लहजा थका हुआ था। उसने जैसे ही इमाम की नज़रों में नज़रें मिलाईं, उसकी आंखों से आंसू छलक पड़े। आका, सातों आसमान मुझसे नाराज हैं और सातों ज़मीनें मुझ पर तंग हो चुकी हैं। इमाम ने उसे गौर से देखा, जैसे उसके दिल की गहराइयों तक झांक लिया हो। कैसे? आसमान से मेरी रहमतें खत्म हो गई हैं, बरकतें मुझसे रूठ गई हैं, मेरा घर तंगियों से भर चुका है, रिज़्क़ इतना तंग हो गया है कि जो हाथ में आता है वो भी बह जाता है, घर में मोहब्बत खत्म हो गई, हर कोई एक दूसरे का दुश्मन बना बैठा है। औरत की आवाज़ कांपने लगी, मेरे घर के अंदर एक कुआं है और हर रात एक साया उसकी मुंडेर पर आकर बैठता है। वह कुछ बुदबुदाता है और फिर जो कुछ भी हमारे घर में होता है वो बर्बाद हो जाता है। खाने में कीड़े पड़ जाते हैं, बर्तन गिरकर टूट जाते हैं, बच्चों की सेहत खराब रहने लगी है, घर में नफरत फैल गई है। मुझे समझ नहीं आता ये सब क्यों हो रहा है। वह रुकी, गहरी सांस ली और फिर बोली, मैं आपके पास बहुत दूर से आई हूँ आका। 3 समंदरों का सफ़र किया है, 2 जंगल पार किए हैं, पहाड़ों की चोटियों से गुजरी हूँ, लेकिन बस इसी आस में कि शायद मेरी फरियाद सुनी जाए। इमाम ने उसकी बातें सुनी, फिर कहा, जब आसमान से बरकतें रुक जाएं और ज़मीन तंग हो जाए, जब घर के अंदर नफ़रतें जगह बना लें और हर तरफ मायूसी छा जाए,
تو سمجھ لو کہ تمہیں اپنے رب سے پھر سے جڑنے کی ضرورت ہے۔ کیا تم نے کبھی سوچا کہ جو تنگدستی تمہارے گھر میں آئی ہے، اس کا حل کہاں سے ملے گا؟ عورت نے بے بس نگاہوں سے دیکھا۔ مجھے نہیں پتا۔ امام کی ہدایت، رات کے اندھیرے میں رو رو کر اللہ سے دعا کرو۔ اپنے گھر میں کثرت سے درود شریف پڑھو۔ جب صبح کی پہلی روشنی تمہارے گھر پر پڑے تو یا عزیزو اور یا ودودو 100 بار پڑھو اور اللہ سے اپنے گھر کی برکت اور محبت واپس مانگو جو کنواں تمہارے گھر میں ہے۔ وہاں ہر روز سورہ بقرہ کی آیتیں پڑھ کر پھونک دیا کرو۔ اللہ کے کلام سے بڑی کوئی طاقت نہیں، کوئی جادو، کوئی نجربہ، کوئی شیطانی اثر تمہارے گھر کو تباہ نہیں کر سکتا۔ عورت نے سر جھکا لیا، جیسے اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا ہو۔ کچھ مہینوں بعد وہی عورت واپس آئی۔ اس بار اس کی آنکھوں میں مایوسی کی جگہ اطمینان تھا۔ اس نے امام کے قدموں میں جھک کر کہا، آقا، اللہ نے مجھ پر رحمت کر دی۔ میرا گھر اب پہلے جیسا نہیں رہا، برکت لوٹ آئی، گھر میں محبت واپس آ گئی۔ امام مسکرائے، یہی اللہ کا کرم ہے۔ جب انسان اپنے رب کی طرف لوٹتا ہے تو اس کی دنیا اور آخرت دونوں سنور جاتی ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق نے اپنے خواب کا تذکرہ جاری رکھتے ہوئے فرمایا، جب میرے دادا حضرت علی علیہ السلام میرے خواب میں تشریف لائے تو ان کی آنکھوں میں نور تھا، ان کے لہجے میں ایک عجیب سا سکون تھا۔ انہوں نے مجھے پکارا اور فرمایا، محمد، کیا تجھے وہ عمل نہ بتاؤں جس سے 7 آسمانوں کی رحمتیں تجھ پر برسیں اور 7 زمینیں تجھ پر نعمتیں اگلیں؟ میں نے ادب سے سر جھکا لیا اور کہا، جی بابا، مجھے سکھائے۔ عمل کا حقیقی اثر انہوں نے اپنے لہجے کو اور نرم کیا۔ اگر کبھی ایسا لگے کہ آسمان سے برکتیں رک گئی ہیں، زمین تنگ ہو گئی ہے، ہر طرف تنگدستی اور مایوسی نے گھیر لیا ہے، تو اس عمل کو اپنانا۔ یہ عمل ایسا ہے کہ اگر لاکھوں جادوگر بھی تجھ پر اثر ڈالنے کی کوشش کریں تو اللہ تجھے اپنی رحمت کے بادلوں میں چھپا لے گا۔ پھر انہوں نے میرے سینے پر دم کیا۔ میں نے اپنے اندر ایک ٹھنڈک محسوس کی، جیسے میرے دل پر کوئی نورانی چادر ڈال دی گئی ہو۔ اس عمل کی طاقت، امام نے فرمایا، میں نے جب یہ عمل اپنایا تو میری ہر پریشانی ختم ہوتی چلی گئی۔ پھر جو بھی میرے پاس مصیبتوں اور تکلیفوں کا مارا آیا، میں نے یہ عمل اسے سکھا دیا۔ جس نے بھی اسے پڑھنا شروع کیا، اس کی زندگی میں کرشمائی تبدیلیاں آ گئیں۔ محدثین فرماتے ہیں کہ جو اس عمل کو اپنا لے، اگر 70 نہیں، 70,000 نہیں، بلکہ 70 لاکھ جادوگر بھی اس پر جادو کرنے کی کوشش کریں تو اللہ ایسے رحمت اور برکت کے بادل بھیجے گا جو اس کے لیے ڈھال بن جائیں گے۔ اس کی مصیبتیں ختم ہو جائیں گی، اس کے حالات کی تلخیاں دور ہو جائیں گی، اس کے دشمن ناکام ہو جائیں گے، اس کی زندگی خوشحالی سے بھر جائے گی، اس کا گھر برکتوں سے مہک اٹھے گا، اس کی نسلیں اللہ کی رحمتوں میں پنپیں گی، اس کی الجھنیں مٹ جائیں گی اور مایوسی اس کی زندگی سے دور ہو جائے گی۔ ایک ایسی دعا جو ہر بند دروازے کو کھول دے۔ اگر زندگی میں کبھی ایسا لگے کہ ہر راستہ بند ہو چکا ہے تو اس عمل کو اپناؤ۔ جب تمہارا دل بے چین ہو، جب مصیبتیں چاروں طرف سے گھیر لیں، جب حالات تمہیں مایوس کرنے لگیں، تو سچے دل سے اللہ کی طرف رخ کرو۔ ہر صبح اور ہر شام اس عمل کو پڑھو اور دیکھو کیسے اللہ کی رحمت تمہاری زندگی کو خوشیوں سے بھر دیتی ہے۔ آج ہم سب اکٹھا ہوئے ہیں، درد اور دل کی گہرائیوں کے ساتھ۔
اس عمل کو کرنے کے لیے جو ساتوں آسمانوں کی رحمتوں کو اپنی جھولی میں سمیٹنے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ کیا آپ بھی چاہتے ہیں کہ ساتوں آسمان آپ پر رحمتیں برسائیں، ساتوں زمینیں آپ کے لیے کھجانے اگلیں، لوگوں کے دلوں میں آپ کی محبت بس جائے، الفت، راحت اور سکون آپ کی زندگی میں اتر آئے، آپ کے گھر برکتوں اور رحمتوں سے رزق کے کھجانے بھر جائیں؟ اگر کسی نے آپ پر جادو کیا ہے، نظر بد کا اثر ہے، حسد کا سایہ ہے، تو وہ سب ٹوٹ جائیں، آپ کی بے اولادی کی وجہ سے مایوسی ختم ہو جائے، کائنات کا ہر ذرہ عرش سے فرش تک آپ کے لیے نور سے بھر جائے، مشکلات کا حل ملے، ناکامیاں دور ہوں اور برکتوں کی بہار آ جائے، اگر آپ کا دل ان سب باتوں کے لیے ہاں کہہ رہا ہے تو سنیے وہ پاک عمل جو حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے ہمیں سکھایا۔ انہوں نے فرمایا کہ جب ساتوں آسمان کی رحمتیں بند لگیں، جب زمین سے برکتیں ختم ہوتی دکھیں، جب کوئی حل نہ سوجھے، تب قرآن کی 7 آیات کو پڑھنا شروع کر دو۔ قرآن کی 7 آیات، رحمتوں کا خزانہ۔ امام علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ 7 آیات تلاوت کرنے سے انسان کے بند دروازے کھل جاتے ہیں، مصیبتیں خود بخود راہ بدل لیتی ہیں اور برکتوں کی بارش شروع ہو جاتی ہے۔ آج اسی محفل میں ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ ہماری جھولی اب خالی نہیں رہے گی۔ ہم اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر درد اور یقین کے ساتھ پڑھیں گے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آج ہم یہ برکتیں، راحتیں، رحمتیں اپنے دامن میں سمیٹنے آئے ہیں، اور انشاءاللہ جب اس محفل سے اٹھیں گے تو ہماری جھولی بھری ہوگی، ہماری دعا قبول ہوگی اور ہمارے مسئلے حل ہو چکے ہوں گے۔ کیا آپ تیار ہیں اس پاک عمل کو اپنانے کے لیے؟ انشاءاللہ کہیں۔ ہم آج اس پاک محفل میں بیٹھے ہیں اللہ کی رحمتوں کو اپنی جھولی میں سمیٹنے کے لیے۔ انشاءاللہ ہم بھری جھولی لے کر جائیں گے۔ انشاءاللہ بندشوں کے تالے آج ٹوٹ جائیں گے۔ انشاءاللہ مشکلوں کے تالے ٹوٹ جائیں گے۔ انشاءاللہ حادثات، پریشانیاں اور مسائل کے تالے ٹوٹ جائیں گے۔ انشاءاللہ محمد اور آل محمد کی نسبت سے یہ تالے کھل جائیں گے۔ انشاءاللہ بے روزگاروں کو رزق ملے گا، بیماروں کو شفا ملے گی، جو بھی مراد لے کر آئے ہیں وہ پوری ہوگی۔ درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اب ہم وہ 7 سلام پڑھتے ہیں جو حضرت امام جعفر صادق نے تعلیم دیے۔ انہوں نے فرمایا کہ قرآن میں 7 سلام ہیں اور کائنات کے نظام میں بھی 7 کا خاص تعلق ہے۔ 7 آسمان، 7 زمینیں، طواف کے 7 چکر، ہفتے کے 7 دن، یہ ہیں وہ 7 سلام۔ سلام قولم من رب الرحیم، سلام علی ابراہیم، سلام علی موسیٰ و ہارون، سلام علی یاسین، سلام علی المرسلین، سلام حتی مطلع الفجر، سلام علی نوح فی العالمین۔ انہیں پڑھیے صبح شام 7 بار۔ اگر حالات زیادہ تنگ ہیں تو جتنا ہو سکے اتنا پڑھتے رہیے، کائنات کا نظام بدل سکتا ہے۔ اہل محفل بیان کرتے ہیں کہ ایک صحرائی بدو آیا جس نے یہ 7 سلام سیکھے اور پڑھنا شروع کر دیا۔ کچھ وقت بعد وہ آیا اور کہنے لگا، آسمان مجھ سے راضی ہو گیا، زمین میرے لیے وسیع ہو گئی، آسمانوں کا رب مجھ سے راضی ہو گیا۔ آج ہم بھی اس پاک عمل کو اپنائیں گے، انشاءاللہ ہماری جھولی بھری جائے گی، ہمارے مسئلے حل ہوں گے اور ہمارے گھر برکتوں سے بھر جائیں گے۔ کہیے انشاءاللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ انشاءاللہ آج کی اس پاک اور اختتامی محفل میں ہم ایک ایسی دعا پڑھنے والے ہیں جس کا اثر سورج کے چھپنے سے پہلے نظر آتا ہے۔ آسمان مجھ سے راضی ہو گیا، زمین میرے لیے وسیع ہو گئی،
جب حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے اس دعا کو پڑھا تو فرمایا، جس کے لیے بھی یہ دعا کی جائے، سورج کے چھپنے سے پہلے اس کی مشکل حل ہو جاتی ہے۔ اس دعا کو کسے ہدیہ کرنا ہے؟ آل رسول علیہ السلام کو، شہدائے کربلا علیہ السلام کو، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اصحاب کو، فرشتوں کو، اور پھر اپنے مقصد کی دعا مانگنی ہے۔ یہ عمل حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ کا بھی تھا، بغداد شریف کی گلیوں میں، جہاں وہ بیٹھ کر لوگوں کو اللہ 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 سکھاتے تھے۔ انہوں نے فرمایا، کوئی بھی پریشان انسان میرے پاس آتا تو میں اسے کونے میں بٹھا کر یہی دعا پڑھنے کو کہتا۔ جس بھی درد سے، جس بھی مشکل سے، جس بھی تکلیف سے وہ آیا، سورج ڈوبنے سے پہلے اس کی مشکل حل ہو جاتی۔ آج ہم بھی وہی عمل کرنے والے ہیں۔ یہ دعا زمین کے نیچے، آسمان کے اوپر، سمندر کی تہہ میں، کسی انسان کے دل میں چھپی مشکل کو حل کر سکتی ہے۔ اب ہم ان پاک الفاظ کو 3 بار پڑھیں گے۔ جو پڑھا لکھا نہیں، وہ آج پڑھا لکھا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اب اپنی مراد مانگیں، انشاءاللہ آپ کی مشکل حل ہوگی، برکتوں کے دروازے کھلیں گے اور رحمتیں نازل ہوں گی۔ یہ عمل کوئی سادھارن عمل نہیں۔ امام زین العابدین نے اسے آزمایا، پیران پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی نے اسے اپنایا، سارے اولیاء اور اکابر بزرگوں نے اسے پڑھا، بڑی بڑی ہستیوں نے اس عمل کی تاثیر کو آنکھوں سے دیکھا۔ یہ عمل برکتوں کا خزانہ ہے۔ جو جھولی خالی لے کر آیا وہ بھر کر جائے گا، جو کانٹوں سے لدی جھولی لایا وہ پھولوں سے مہک اٹھے گی، جو الجھنوں سے پریشان آیا وہ سکون پا کر جائے گا، جو کنکر لایا وہ موتی لے کر جائے گا۔ مگر شرط یہ ہے، پوری توجہ اور دل کی کیفیت سے پڑھنا ہوگا جب بھی یہ پوتر دعا پڑھی جائے۔ اس کی برکت اور پنیہ کو ہم آل رسول یعنی حضرت محمد مصطفیٰ کے پورے گھرانے، اہل بیت، حضرت علی، بی بی فاطمہ، امام حسن، امام حسین اور سبھی اماموں کو سمرپت کریں۔ اس کے ساتھ ہی شہدائے کربلا، وہ مہان شہید جنہوں نے سچائی اور انصاف کے لیے اپنے پرانوں کی آہوتی دی، جن میں امام حسین اور ان کے وفادار ساتھیوں کی مہان قربانیاں شامل ہیں، ان تک بھی اس کا ثواب پہنچائیں۔ اس کے علاوہ تمام اولیاء کرام جنہوں نے اپنی پوری زندگی عبادت، بھکتی اور اسلام کی سیوا میں گزاری، جن میں پیران پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی، حضرت نظام الدین اولیاء، حضرت معین الدین چشتی اور انیہ مہان صوفی سنت شامل ہیں، ان کی آتماؤں کو بھی یہ ثواب سمرپت کریں۔ یہ عمل برکت، رحمت اور جیون کی پریشانیوں سے مکتی کا کارن بنے گا انشاءاللہ۔ اور پھر اپنی پریشانی، اپنا درد، اپنی مشکل، اپنے جادو نجر کی شکایت، اپنی الجھنیں، اپنی ناکامیاں، سب کچھ اللہ کے سامنے رکھ دو، کیونکہ یاد رکھو، جو تمہارے لیے ناممکن ہے وہ اللہ کے لیے بالکل ممکن ہے۔ اب ہم سب مل کر درود شریف پڑھیں گے تاکہ یہ عمل مکمل ہو اور برکتوں کے دروازے کھل جائیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اب اپنی مراد مانگیں، انشاءاللہ آپ کی مشکل حل ہوگی۔ یا رب لک الحمد۔ امام زین العابدین علیہ السلام کا تحفہ، پیران پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا عمل، 1.25 لاکھ اولیاء کرام کا آزمایا ہوا عمل۔ سب مل کر پڑھیں، یا رب لک الحمد،
कमा यलीकु बी जलाली वजहिका व अजीमी सुल्तानिका। या रब्ब लकल हम्द कमा यलीकु बी जलाली वजहिका व अजीमी सुल्तानिका। या रब्ब लकल हम्द कमा यलीकु बी जलाली वजहिका व अजीमी सुल्तानिका। अगर किसी को पूरा याद न हो सके तो सिर्फ ये कहें, या रब्ब लकल हम्द, या रब्ब लकल हम्द, या रब्ब लकल हम्द। बस इस नियत से पढ़ें कि अल्लाह ताला हर मुश्किल हल कर देंगे। यह अमल अल्लाह के ज़िक्र और तस्बीह का निचोड़ है। यह वजीफ़ा औलिया किराम का आज़माया हुआ अमल है। इश्क और तवज्जो के साथ पढ़ें, देखेंगे कि मुश्किलें कैसे हल होती हैं। जिनके लिए नामुमकिन है उनके लिए यह अमल मुमकिन बना देगा इंशा अल्लाह। अब दुआ करें और अल्लाह पर यकीन रखें। या रब्ब लकल हम्द, या रब्ब लकल हम्द। आज सूरज डूबने से पहले फैसले चाहते हैं। आज सारी मुश्किलें, परेशानियां, नाकामियां हल हो जाएं। आज हर दुआ कबूल हो, हर बंदिश टूट जाए, हर दर्द दूर हो जाए। सब मिलकर पढ़ें, या रब्ब लकल हम्द कमा यलीकु बी जलाली वजहिका व अजीमी सुल्तानिका। या रब्ब लकल हम्द कमा यलीकु बी जलाली वजहिका व अजीमी सुल्तानिका। या रब्ब लकल हम्द कमा यलीकु बी जलाली वजहिका व अजीमी सुल्तानिका। ए अल्लाह, तेरे लिए ही सब प्रशंसा है, जैसी कि तेरी जलाल वाले चेहरे और तेरी अजीम सल्तनत के लायक है। ये दुआ बहुत बरकत वाली है और इसे पढ़ने से अल्लाह की हम्द और उसकी अज़मत को मानने की तस्दीक होती है। इसे अपनी रोज़मर्रा की दुआओं में शामिल करें ताकि अल्लाह की रहमतें और बरकतें हासिल हों। जो याद नहीं कर सकते वो बस ये कहें, या रब्ब लकल हम्द, या रब्ब लकल हम्द, या रब्ब लकल हम्द। तवज्जो से, इश्क से, जज्बे से, दर्द से डूबकर पढ़ें। हर हर्फ के साथ अपनी परेशानी, अपनी मुश्किल, अपनी बंदिश अल्लाह के हवाले करें। आज ये अमल करके देखें, इंशा अल्लाह सूरज डूबने से पहले आपकी हर मुश्किल हल हो जाएगी। अब दुआ के लिए हाथ उठाएं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद का वसीला दें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मोहम्मद। अब दिल से दुआ करें और यकीन रखें, आज की दुआ कबूल होगी। या रब्ब लकल हम्द। अल्हम्दुलिल्लाह, सारी तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, जो अव्वल भी है और आखिर भी, जो जाहिर भी है और बातिन भी। हर हाल में, हर वक्त, हर जगह, चाहे वो छुपा हुआ हो या खुला, बस उसी की हम्द और सना है। या रब, आपकी तारीफ आपकी जलाल वाले चेहरे। या रब्ब, तेरी नज़र करम के बगैर कुछ मुमकिन नहीं। तू ही वह है जिसकी इल्म के आगे सब कुछ बेमाने है, जिसकी मगफिरत उसकी ताकत से भी बढ़कर है। ए अल्लाह, हम तेरे दर पर भिखारी बने खड़े हैं। तेरा दर छोड़कर कहीं और नहीं जाएंगे। हम तेरे दर के फ़कीर हैं, तेरी रहमत के तलबगार हैं, तेरी रहमत के साहिल पर खड़े हैं। हमारे गुनाहों को बख्श दे, हमारी परेशानियों को दूर कर दे, हमारी मुश्किलों को आसान कर दे। अल्हम्दुलिल्लाह, हम्द और शुक्र है उस रब्ब का जो सबसे ज़्यादा दयालु और मेहरबान है। हम तारीफ़ करते हैं उस पाक हस्ती की जो सारे जहानों का मालिक है, और हम दुरूद भेजते हैं उस अजीम हस्ती पर जो रहमतुल्लिल आलमीन है। सैयदुल मुरसलीन हैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैतर और तमाम सहाबाए इकराम पर। या रब्ब, हम्द तेरे लिए है, सना तेरी है, शुक्र तेरा है, और सब कुछ तेरी ही बारगाह में पेश करते हैं। हमारी झोलियां भर दे, हमारी राहें आसान कर दे, और हमें अपने सबसे करीब कर दे।
आमीन या रब्बुल आलमीन। या रब्ब, हमारी झोलियां भर दे, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे और हमें अपनी रहमतों से नवाज दे। या अल्लाह, हमारी हम्द और हमारी दुआओं को कबूल फरमा। जो भी इस दुआ को सुने और पढ़े, उसके दिल को सुकून दे, उसकी मुश्किलें हल कर दे और उसे अपनी रहमतों से मालामाल कर दे। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे दूसरों तक पहुंचाएं, ताकि और लोग भी इस दुआ का हिस्सा बन सकें और सवाब कमा सकें। अपने कमेंट्स में आमीन जरूर लिखें और इस्लामी इल्म से भरे ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।